حامدا ومصليا اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن عثمان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنه متفق علیہ. محترم ناظرین, پچھلی نشست میں میں نے آپ حضرات کو بتایا تھا کہ اللہ کے گھر میں اگر ہم نماز پڑھنے جا رہے ہوں تو ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اللہ کے گھر میں پہنچیں تو اس وقت سب سے پہلے دو رکعت نماز ادا کریں, جسے ہم تحیت المسجد کے نام سے جانتے ہیں, پھر ہم اللہ کے گھر میں بیٹھیں. دوسری اہم بات جو معاشرے میں غلطی کرتے ہیں لوگ, اس کی نشاندہی میں نے کی تھی کہ اکثر لوگ وہ چیزیں کھا کے اللہ کے گھر میں پہنچتے ہیں جس کے کھانے کے بعد انسان کے منہ سے بدبو آتی ہے, جیسے کچا پیاز ہے, لہسن ہے, گندنا ہے. یہ چیزیں ہیں, شریعت نے انہیں حلال بتایا ہے, لیکن اس کے کھانے کے بعد منہ سے بدبو پیدا ہوتی ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ارشاد فرمایا کہ اللہ کے گھر میں اس بدبو کے ساتھ ہم حاضر نہ ہوں, کیونکہ اللہ کے گھر میں فرشتے ہوتے ہیں جس سے ان کو تکلیف ہوتی ہے. بہت افسوس ہوتا ہے کہ حلال چیزیں جب شریعت نے منع کر دیا تو ہم بیڑی, سگریٹ, گٹکا, یہ چیزیں کھا کر کے جائیں, یہ کیسے درست ہو سکتا ہے؟ ناممکن سی بات ہے. تیسری بات یہ تھی کہ ہم اللہ کے گھر میں فرض نماز کے لیے کوئی جگہ خاص نہیں کر سکتے. کوئی کتنا بڑا آدمی ہو, بادشاہ وقت ہو, خاص اس کی مسجد ہو, اس نے اپنے خون پسینے سے بنایا ہو, تب بھی وہ اللہ کا گھر ہو چکا ہے. اب اس میں فرض نماز کے لیے جہاں جماعت ایک ساتھ کھڑی کی جائے گی, کئی لوگ آئیں گے, ایک دوسرے سے مل کر کے کھڑا ہونا ہے, تو ایک شخص کی جگہ چھوڑ دی جائے بیچ میں کہ جب بھی آئے وہاں پر وہ کھڑا ہوگا, یقیناً اس کو عقل بھی قبول نہیں کرتی ہے. اور جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سختی سے اسے منع فرمایا ہے. یہ وہ چند باتیں تھیں. اب آئیے, یہ تو اللہ کے گھر میں جب ہم نماز ادا کرنے جا رہے ہوں تو ہمارا یہ اصول, یہ رول, یہ طریقہ ہونا چاہیے. کہیں ہم سفر میں ہیں, راستے میں ہیں, کہیں ایسی جگہ پر ہیں جہاں اللہ کا گھر نہیں ہے, تو کیا وہاں نمازیں ادا کر سکتے ہیں کہ نہیں ادا کر سکتے؟ یقیناً کر سکتے ہیں, کر سکتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ایسی جگہیں ہیں جہاں نماز پڑھنے سے منع کر دیا, انشاءاللہ اس کی وضاحت میں کر رہا ہوں. باقی دنیا کی جتنی زمینیں ہیں سب اللہ کی زمین ہے, آپ جہاں بھی نماز کا وقت ہو جائے وہاں آپ نماز پڑھ سکتے ہیں. دلیل صحیح بخاری اور مسلم کی روایت, عن جابر بن عبداللہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال جعلت لی الارض طہورا ومسجدا فایما رجل ادرکته الصلاۃ فلیصلی حیث ادرکته. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے جعلت لی الارض طہورا ومسجدا, اللہ نے پوری زمین کو میرے لیے پاکی حاصل کرنے کا ذریعہ, تیمم جسے ہم تیمم کہتے ہیں, پاکی حاصل کرتے ہیں تیمم کے ذریعے سے, کہا پاکی حاصل کرنے کے ذریعہ اور سجدہ کرنے کی جگہ اللہ نے پوری زمین کو بنا دیا. تو فایما رجل ادرکته الصلاۃ فلیصلی حیث ادرکته, تو نماز کا وقت آپ سفر میں ہیں, آپ کہیں ایسی جگہ پہ ہیں جہاں کوئی مسجد نہیں ہے, تو جہاں بھی وقت ہو جائے آپ کو چاہیے وہیں نماز ادا کر لیں. اس حدیث سے صاف پتہ چلا کہ دنیا کی جتنی بھی زمینیں ہیں جہاں بھی وقت ہو جائے نماز پڑھ سکتے ہیں, لیکن کچھ ایسی جگہیں ہیں جہاں ہم نماز نہیں ادا کر سکتے ہیں, جنہیں جاننا ہر مسلمان کو نہایت ضروری ہے. چنانچہ سہل بن عثمان رحمۃ اللہ علیہ جو ایک مشہور مفتی ہیں, ان سے اس سلسلے میں پوچھا گیا تو انہوں نے ایک وضاحت کی, بڑی پیاری وضاحت کی. آئیے وہی وضاحت میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ جو پورا خلاصہ ہے وہ آپ کے سامنے کھل کر کے آ جائے کہ کچھ ایسی جگہیں ہیں کہ ان جگہوں پہ ہم نماز نہیں پڑھ سکتے. قبر کے اندر ہم نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں, بالکل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت کی ہے. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی پیاری وضاحت ہے کہ قبرستان کے پاس ہم نماز نہیں پڑھ سکتے, لیکن اس کے باوجود ہم سے یہ غلطی ہو جا رہی ہے, ہم کر رہے ہیں اس طرح کی غلطی. آئیے میں دیکھتا ہوں کہ قبرستان کے پاس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کس طرح سے منع فرمایا ہے کہ ہم نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں. پہلا مسئلہ قبرستان کے اندر یہ ہوتا ہے کہ قبرستان جہاں ہے وہاں ہم اللہ کا گھر بنائیں, قبرستان کے اندر
ہم اللہ کا گھر بنائیں اللہ اکبر قبر ہے اس کے چہار دیواری کے اندر ہم اللہ کا گھر تیار کریں کسی بھی صورت میں جائز اور درست نہیں ہے چنانچہ آپ حدیث دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کرنے والوں پر لعنت بھیجی کہ قبر موجود ہے اس قبر کے اندر اللہ کا گھر آپ تیار کر رہے ہیں اللہ کی لعنت ہے چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری بیماری جس بیماری کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاص موقع پر دو وصیتیں کی تھیں حدیث کی کتابوں میں دونوں وصیت موجود ہے پہلی وصیت وہ یہ تھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں اَنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قَالَ فِي مَرْضِهِ الَّذِي لَمْ يَقُمْ لَعَنَ اللَّهُ الْيَهُودَ وَالنَّسَارَ اِتَّخَذُوا قُبُورَ أَنْبِيَائِهِمْ مَسَاجِدًا صحیح بخاری کی روایت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس بیماری میں جس سے پھر آپ صحیح نہیں ہوئے دنیا سے چلے گئے اس بیماری میں آپ نے کہا تھا لَعَنَ اللَّهُ الْيَهُودَ وَالنَّسَارَ اِتَّخَذُوا قُبُورَ أَنْبِيَائِهِمْ مَسَاجِدًا اللہ کی لعنت یہودیوں پر نصرانیوں پر انہوں نے انبیاؤں کے قبروں کو سجدے گاہ بنا لیے نبیوں کے قبروں کو مسجد بنا لیا سجدے کی جگہ بنا لیا اللہ اکبر غور کریں آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی لعنت بھیجی ہے اور لعنت کے معنی پہلے میں نے بتا دیا یعنی اللہ کی رحمت سے دوری ہے گویا کہ جہاں قبر ہے وہاں اللہ کا گھر نہیں بن سکتا ہے اسی طرح ایک اور روایت دیکھیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں کہتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال قاتل اللہ الیہود والنصارہ اتخذوا قبور انبیائہم مساجدہ صحیح بخاری کی روایت ہے اللہ کی لعنت قاتل اللہ اللہ قتل کرے اللہ ہلاک اور برباد کرے یہودیوں کو نصرانیوں کو جنہوں نے اپنے نیک لوگوں کے اپنے انبیاء کرام کے قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا غور کریں آپ کتنی صاف اور سیدھی بات اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس آخری وقت میں فرمایا ایک اور حدیث دیکھیں جو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے ابن خزیمہ کے حوالے سے ہے اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان من شرار الناس من تدرکہم الساعة وہم احیاء والذین یتخذون القبور اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے بدترین لوگ وہ ہوں گے جن پر قیامت قائم ہوگی اور وہ زندہ ہوں گے اور اسی طریقے سے وہ لوگ جو اپنے نبیوں کے قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیں اللہ اکبر غور کریں آپ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے صاف اور سیدھے انداز میں بتا دیا کہ اس طرح کی غلطی ہم سے نہیں ہونی چاہیے اللہ کا گھر قبر کے اندر نہیں بنانا چاہیے خود آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے مدینہ ہجرت کر کے گئے مدینہ جب پہنچے تاریخ کی ساری کتابوں میں یہ بات موجود ہے آپ کی اونٹنی جہاں بیٹھی وہاں یہ فیصلہ ہوا کہ اللہ کا گھر بنایا جائے جسے ہم آج مسجد نبوی کے نام سے جانتے ہیں وہاں مسجد بنانے کی تیاری ہوئی لیکن وہاں کچھ قبریں تھیں تاریخ کی ساری کتابوں میں یہ بات موجود ہے کچھ قبریں تھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان قبروں کو اکھیڑا ان قبروں کو ختم کیا ان قبروں سے مردوں کو نکال کے دوسری جگہ ریفر کیا دوسری جگہ اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دفن کیا اس کے بعد اللہ کا گھر وہاں بنایا گیا پتا چلا کہ جہاں قبر ہیں وہاں اللہ کا گھر تیار نہیں ہو سکتا ہے یہ پہلی بات تھی اسی طریقے سے ہم اللہ کا گھر بنائیں اس کے اندر قبر ہے اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا ہے یہ بات ہمارے سامنے ہو گئی اسی طرح ہم صحرا میں ہیں میدان میں ہیں ہم وہاں نماز پڑھنے جا رہے ہیں ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم آگے پیچھے دیکھ کر کے نماز پڑھیں کہیں ایسا تو نہیں ہم نماز پڑھیں ہمارے سامنے قبر موجود ہو ہمارے پیچھے قبر موجود ہو ہمارے دائیں اور بائیں قبر موجود ہو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی منع فرما دیا ہے صحیح مسلم کی روایت ابو مرثد الغنوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں لا تصلوا الى القبور ولا تجلسوا عليها اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قبروں کی طرف چہرہ کر کے نماز نہ پڑھو اور نہ اس پر بیٹھو گویا کہ قبروں کی طرف چہرہ کر کے ہم نماز بھی نہیں پڑھ سکتے ہیں اور قبروں کے آس پاس بیٹھیں اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی منع فرما دیا ہے غور کریں آپ دیکھیں آپ کتنی وضاحت کتنی صاف اور سیدھی بات اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے
حمام کے اندر حمام غسل خانہ جہاں ہم غسل کرتے ہیں وہ حمام کی جگہ ہوتی ہے چاہے ہم غسل خانے کی جگہ یہ جگہیں حمام کے نام سے جانی جاتی ہیں حمام کے اندر چونکہ یہ غسل خانہ ہے نہانے والے آنے جانے والے لوگ رہیں گے اور اس دور میں جو حمام ہوتا تھا اس کی شکل بھی الگ ہوا کرتی تھی آج کے دور کا حمام الگ ہے اس دور کا جو حمام ہوتا تھا اس میں آنے جانے والے لوگ ہوتے تھے نہاتے تھے تو اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تکلیف ہو پریشانی ہو اس لیے اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حمام سے منع کر دیا یہاں ایک بات اور غور کرنے کی ہے کہ حمام جس میں انسان نہاتا ہے جس میں انسان خلوت اختیار کرتا ہے جس میں انسان تنہائی اختیار کرتا ہے اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وجہ سے منع کر دیا تو ایک ٹوائلٹ پیشاب پیخانے کی جو جگہ ہے عقل کا یہ تقاضا ہے ہماری عقل یہ بات کہتی ہے کہ اس جگہ بدرجہ اولا منع ہے اگرچہ اس حدیث میں اشارہ نہیں ہے اس حدیث میں اس کی وضاحت نہیں آئی ہے لیکن جو غسل خانہ ٹوائلٹ کے پاس بالکل ہوتا ہے جب اس کے پاس آپ نہیں پڑھ سکتے تو وہ ٹوائلٹ جہاں انسان تنہائی اختیار کرتا ہے پیشاب اور پیخانے جو گندگی کی دو چیزیں ہیں وہاں انسان اپنی ضروریات پوری کرتا ہے یقیناً ایسی جگہ پہ نماز کیسے پڑھ سکتا ہے بالکل نہیں پڑھ سکتا ہے اور ٹوائلٹ جہاں شیطانوں کے آنے جانے کی جگہیں ہوتی ہیں اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان ٹوائلٹ کے اندر جائے تو جانے سے پہلے اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث یہ دعا پڑھے کیوں کیوں اس دعا کا کیا مطلب ہے اے اللہ میں تجھ سے پناہ طلب کرتا ہوں ناپاک جناتوں سے اور ناپاک جناتنیوں سے کیوں ٹوائلٹ کے اندر اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں گندے لوگ ہوتے ہیں جنات شیطان ہوتے ہیں اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع فرما دیا ہے منع کر دیا ہے تو گندگی کی جگہ ہے جب حمام میں منع ہے تو ظاہر سی بات ہے انسان جہاں گندگی کی جگہ ہوتی ہے وہاں نماز ادا کرے یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے اس کے بعد وہ اونٹ کے باڑے میں اونٹ کے باڑے میں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بکری کے باڑے میں نماز پڑھنے کے لیے حکم دیا ہے کہ بکری کے باڑے میں ہم نماز پڑھ سکتے ہیں چنانچہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال صلوا فی مرابض الغنم ولا تصلوا فی اعتان الابل اونٹ کے باڑے میں نماز نہ پڑھو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اور بکریوں کے باڑے میں نماز ادا کرو گویا کہ اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میسج دیا ہے کہ بکریوں کے باڑے میں تو ہم نماز ادا کر سکتے ہیں لیکن اونٹ کے باڑے میں نماز نہیں پڑھ سکتے کیوں محدثین نے اس کا ریزن بتایا ہے اس کا ریزن یہ ہے کہ اونٹ اس کے ساتھ شیطان ہوتا ہے ظاہر سی بات ہے نماز کے لیے خشوع اور خضوع لازم چیز ہے اگر آپ کی نماز خشوع اور خضوع سے خالی ہو تو آپ کی نماز بیکار ہے اللہ کی تقرب کا جو ذریعہ آپ اپنا رہے ہیں یقیناً اس سے اللہ کی تقرب آپ کو حاصل نہیں ہو سکتی ہے اسی لیے اونٹ کے باڑے میں خطرہ ہے کہ آپ کا خشوع اور خضوع ختم ہو جائے لیکن بکری یہ ایسے جانور ہیں ان کے ساتھ شیطان نہیں ہوتے جنتی جانوروں کے ناموں میں سے ان کا نام بتایا گیا ہے یہ بالکل بھولی بھالی جانور ہے اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر گندگی نہیں غلاظت نہیں اس کے باڑے میں تو وہاں سائیڈ میں نماز ادا کی جا سکتی ہے کہ وہ کون کون سی جگہیں ہیں جہاں نماز نہیں ادا کر سکتی میں نے آپ کو تفصیل سے بتا دیا کہ یہ جگہیں ہیں جہاں پر آپ نماز نہیں ادا کر سکتے باقی دنیا کی ساری زمینیں پاک صاف ہیں ساری زمینیں ایسی ہیں کہ وہاں نماز ادا کی جا سکے اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نماز کا وقت ہو جائے کوئی بھی جگہ آپ کو مل جائے وہاں آپ نماز ادا کر لیں مگر وہ جگہیں میں نے بتایا آپ کو قبرستان ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبرستان کے اندر منع فرما دیا بہت وضاحت آ گئی کہ قبرستان اللہ کے گھر میں قبر ہو یا قبر کے اندر اللہ کا گھر بنانا چاہے یا ہم نماز ادا کر رہے ہوں قبرستان ہمارے سامنے ہو ہمارے پیچھے ہو دائیں اور بائیں ہو یہ ساری شکلیں ایسی ہیں کہ شریعت نے ہمیں اس سے منع فرما دیا اس کی حکمت کیا ہے کچھ محدثین نے اس کی حکمت بھی بیان کی کہ ایسا اس لیے کہ آپ اگر قبرستان کو آگے پیچھے دائیں بائیں کر کے نماز پڑھتے ہیں تو دیکھنے والے کے ذہن میں یہ پیدا ہوگا کہ شاید یہ نماز اس کے لیے پڑھی جا رہی ہے شاید یہ نماز اس کے لیے پڑھی جا رہی ہے اسی لیے یہ چیز کسی کے ذہن میں ہی نہ پیدا ہو جناب محمد عربی
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे रोक दिया है। इसी तरीके से मैंने बताया आपको कि हम्माम के अंदर, ये सही हदीस है कि हम्माम के अंदर भी हम नमाज ना पढ़ें। अब हम्माम में जब नहीं पढ़ सकते गुसलखाने के अंदर, तो जाहिर सी बात है उसके बगल में जो टॉयलेट है, जो पेशाब पैखाने की जगह है, वहाँ हम कैसे नमाज़ पढ़ सकते हैं। इसी तरीके से तीसरी बात जो थी कि ऊँट के बाड़े में नमाज ना पढ़ें। एक चीज़ और हमारे जहन में होनी चाहिए कि जनाजे की नमाज कब्रिस्तान में तो अदा की जाती है। हमने देखा, बारहा देखा कि जनाजे की नमाज लोग कब्रिस्तान के पास पढ़ते हैं। सामने आगे कुछ दूर में कब्र है, पीछे भी कब्रिस्तान है, साइड में कोई खाली जगह है, लोग जनाजे की नमाज वहाँ पढ़ लेते हैं। देखिए, जनाजे का मसला अलग है, जो बाकी नमाजें हैं और जनाजे की जो नमाज है उस पर बहुत बड़ा फ़र्क है। उस फ़र्क को समझने की ज़रूरत है। जनाजे की नमाज उसमें रुकू और सुजूद नहीं है, यकीनन उसके अंदर रुकू सजू हम नहीं करते हैं, रुकू और सजदा नहीं करते हैं। बाकी नमाजें रुकू और सजदा कर रहे हैं। जनाजे की नमाज खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्र के पास जा कर के अदा की है। तो ये हुक्म उससे मुस्तस्ना है कि जनाजे की नमाज आप कब्र के साइड में, अगल बगल में, आगे पीछे, जहाँ जगह खाली हो आप पढ़ें। क्यों? सही बुखारी के अंदर है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में एक काली औरत अल्लाह के घर की सफाई करती थी, उसका इंतकाल हो जाता है, इंतकाल रात को होती है। साहबे किराम रिजवानुल्लाह अलैहिमाइन ने इसे मामूली समझा और ले जाके कब्रिस्तान में दफन करके आ गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उस औरत को नहीं देखा तो सवाल किया कि औरत कहाँ है। सहाबा रिजवानुल्लाह अलैहिमाइन ने जवाब दिया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो औरत, उसका तो इंतकाल हो गया था फला रात को, हर हम उसको कब्रिस्तान दफन करके आ गए। हदीस में है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पहुँचते हैं और पहुँचने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ जनाजे की नमाज अदा करते हैं। ये सही बुखारी की रिवायत है। पता चला जनाजे की नमाज इसके हुक्म से अलग है, बाकी नमाजें जो हैं वो नमाजें हम कब्र के आगे पीछे या कब्रिस्तान हो अल्लाह के घर में, ऐसे घर में हम नमाज पढ़ें, या जहाँ कब्र हो वहाँ अल्लाह का घर बनाएं, ये सारी चीज़ें मना है। खैर, ये वो बातें थी जो मैंने आपके सामने पेश की। बात ये चली थी कि नमाज के लिए जगहों की तयन करना भी ज़रूरी है, यानी कौन सी जगह हो। मैंने जगहों के ताल्लुक से बताई, दो जगहें होती हैं, एक अल्लाह का घर हम बनाते हैं, अल्लाह के घर में हम इबादत करते हैं जिसको हम मस्जिद के नाम से जानते हैं, उसकी अपनी अहमियत, अपनी फजीलत होती है। मैंने बताया उस मौके पर जब अल्लाह के घर में हम दाखिल हो रहे हैं, ऐसे मौके पर हमें चाहिए कि अल्लाह के घर में बैठने से पहले दो रकात हम पढ़ें, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि दो रकात जब अल्लाह के घर में आप पहुँचे हैं बैठने से पहले ज़रूर पढ़ें। इसी तरीके से अल्लाह के घर में हम जा रहे हों तो ऐसी चीज़ ना खाएं जिससे बदबू हो, हमारे मुँह से बदबू आए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे भी मना फरमाया। क्यों? क्योंकि अगर हम ऐसी चीज़ खाते हैं जिससे बदबू आती है, फरिश्तों को इससे तकलीफ़ होती है, फरिश्तों को तकलीफ़ होती है। मैंने वो हदीस भी आपके सामने पेश की, बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जब यह हलाल चीज़ें मना है तो इंसान बीड़ी, गुटखा, सिगरेट, जो हराम है जिससे बदबू भी आती है, वो चीज़ें अल्लाह के घर में पी करके हाजिर हो, ये कैसे दुरुस्त हो सकता है। इसी तरह मैंने बताया आपको कि अब आप आम जगह पे हैं, सफ़र में हैं, या अल्लाह के घर से काफ़ी दूर हैं, आप नमाज कहीं भी पढ़ सकते हैं। लेकिन जिन चीज़ों की वजाहत की कि कब्रिस्तान है, या इसी तरीके से ऊँटों का बाड़ा है, या इसी तरह हमाम है, ये वो जगहें हैं जहाँ पर इंसान नमाज ना अदा करे। बाकी और जगहें पाक साफ हैं, सुथरी हैं, कोई गंदगी नहीं है, वहाँ नमाज अदा की जा सकती है। क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पूरी ज़मीन अल्लाह ने मेरे लिए पाक बनाया, सजदे की जगह बना दिया, कहीं भी नमाज का वक्त हो जाए तो नमाज हमें अदा कर लेनी चाहिए। महतरम हाजरीन, अब वक्त इस बात की इजाज़त नहीं दे रहा है कि मज़ीद बातें मैं आपके सामने पेश करूँ। इंशाल्लाह अगली नशिस्त में मज़ीद बातें होंगी। तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।